یہ جی سکس ٹو امام بارگاہ سے باہر کے مناظر ہیں جہاں افطاری پیک ہو رہی ہے. اور یہ دیکھیں کہ جتنے بھی یہاں پر جو پیک کرنے والے جتنے بھی یہاں کے منتظمین ہیں سب نے 100% COVID-19 کے SOPs فالو کیے ہوئے ہیں. یہ دیکھیں سب نے گلو ماسک پراپر لگائے ہوئے ہیں اور اسی طرح انشاءاللہ جلوس میں بھی سارے گلوز اور ماسک سب پہنے ہوئے ہوں گے. یہ ہمارے سامنے اشیر عباس کھڑے ہیں, آپ پلیز کچھ بتائیں گے. السلام علیکم جی. جی یوم علی کے سلسلے میں افطاری کا انتظام کیا جاتا ہے جلوس میں اور یہ آج کی تقریباً 20 سال سے کیا جا رہا ہے. سنس کووڈ کا آج کل پینڈیمک ہے, احتیاط لازم ہے ہم سب پر. سب جو بھی لڑکے کام کر رہے ہیں انہیں ایس او پیز کو اسٹرکٹلی فالو کیا جا رہا ہے. اگر آپ اس طرف دیکھ سکیں تو وہ سینیٹائزیشن بیک پیکس ہیں. جس وقت افطاری ہوگی جس وقت بانٹنے کا سلسلہ چل رہا ہوگا تو دو لڑکے اسپیسیفکلی اسی وجہ سے ہیں کہ جو سب کو سینیٹائز کر سکیں. اور یہ کیو اپ بھی اس لیے کروایا جاتا ہے, ایک تو نظم و ضبط رہے اور کوئی بھگدڑ نہ مچے, اور اس میں بھی یہ ہے کہ فاصلہ ڈسٹینس از ویری امپورٹنٹ اوور ہیئر, تو وہ بھی مینٹین کروایا جائے گا. باقی احتیاط جی فرض ہے, باقی اللہ میاں سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں. ہم بالکل طرف سے کوشش کر سکتے ہیں. بالکل. اور یہ بتائیے کتنے آپ کتنا ہی تبرک بنوا رہے ہیں, کتنی دیکھ سر؟ اس وقت یہ 60 سے 65 دیکھ کی اہتمام کیا جا رہا ہے, پر وہ جلوس کی جتنا بھی